السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خبيب ام ام اي فائٹر مسلمان بول دیا کہ ملینز ملینز آف ڈالرز کی فائٹ بھی رہی تو رمضان میں نہیں لڑوں گا، کیونکہ رمضان میرے لیے نمبر ون پریورٹی ہے، ایک اللہ کی عبادت، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق رمضان پریورٹی ہے، رمضان میں نہیں لڑوں گا. Sport is different, but Ramadan for me is number one. Sport, it's okay, UFC, everything. But Ramadan, this is my different mental. This is different, this is everything for me. I cannot fight Ramadan. یہ ایک مسلمان کا ایمان ہے الحمدللہ. Millions of dollars چلے گئے پرواہ نہیں، رمضان کی اہمیت، رمضان کا عمل ڈسٹرب نہ ہو. تمام مسلمانوں کے لیے اور غیر مسلموں کے لیے مثال، آئیے ایک رب اللہ کی طرف، اسی کی عبادت، اس کے آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے کی طرف. اور رمضان کی نعمتیں، نماز، روزہ، زکوٰۃ، افطار، توبہ، استغفار، تراویح، عمرے، اس کا فائدہ اٹھائیے اور دنیا آخرت میں کامیاب ہو جائیے. السلام علیکم.